أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو آئیے فرینڈ آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو فرینڈ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ 31 سے پہلے اپنے فون کا دوسرا IMEI PTA سے رجسٹر کروا لیں ورنہ آپ کا فون بلاک ہو جائے گا تو اس کے لیے ہم چلتے ہیں گوگل پہ فرینڈ اس کے لیے گوگل پہ اوپن کرنا ہے تو یہ میں نے پہلے سرچ کیا تو یہاں پہ بتا رہا ہے کہ آپ اگر آپ کے فون کا ایک IMEI ٹھیک ہے تو آپ کی سم ایک چلے گی اور اگر آپ کے فون کا دوسرا IMEI بلاک ہے یعنی وہ بھی آپ کو PTA سے اپروو کروانا ہوگا اگر وہ نہیں ہوگا تو آپ کی ایک سم نہیں چلے گی اگر آپ کے فون میں دو سم ہیں تو فرینڈ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 30 اگست سے پہلے IMEI رجسٹر کروا لیں PTA کی ویب سائٹ سے تو فرینڈ تھینک فار واچنگ اللہ حافظ